खुदा में आप सबको सलाम। मैं खुदा की बेहद शुक्रगुज़ार हूँ कि उसने फिर ये हमें वक्त बख्शा कि हमने सलामत एक दूसरे को पाया, और ये खुदा की मर्ज़ी है कि मैं आपसे मुखातिब हो सकती हूँ और हम मीडिया के थ्रू एक दूसरे से लिंक करते हैं। अगर खुदा ना चाहे तो ऐसा मुमकिन ही नहीं। मेरा जो ये वीडियोस बनाने का मकसद है वो खुदा के कलाम को दुनिया के कोने में पहुँचाना जहाँ तक हो सके, ये क्योंकि उसकी मर्ज़ी है, ये उसका कलाम है और बड़ी ताबीदारी के साथ हम में से एक एक को ये करना है। और अपने तमाम बहन भाइयों को, मसीही बहन भाइयों को जो कि हम मसीह में सब एक हैं, एक दूसरे को इनकरेज करना। और इसीलिए मैं आपसे ये रिक्वेस्ट भी करती हूँ कि मुझे जो आप चाहते हैं कि टॉपिक शेयर किए जाएं वो मुझे ईमेल करके अगर बताएं तो वो हम खुदा के साथ मिलकर उनको हम डिस्क्राइब कर सकते हैं। आज जो मैं आपके साथ बात करना चाहती हूँ, मैं अक्सर वही आपसे बात करती हूँ जो मैं ख़ुद एक्सपीरियंस करती हूँ, जो मैं ख़ुद सीख रही होती हूँ या जो मैं ख़ुद सफ़र कर रही होती हूँ, और जो खुदा मुझे उसमें से सिखाता है मैं वही आपके साथ शेयर करती हूँ। आज जो मैं आपसे बात करना चाहती हूँ वो है खुदा में खामोश होना। हमें कब अपना मुंह बंद रखना है और कब हमें उसके सामने बोलना है, क्योंकि ये बहुत बड़ी हिकमत है, आर्ट है। अगर हमें ये आ जाए तो हम खुदा की आवाज़ को सुनने के काबिल हो सकते हैं। हम खुदा की आवाज़ इसीलिए नहीं सुन सकते क्योंकि हम खामोश ही नहीं होते। आपने अपने रोज़मर्रा ज़िंदगी में भी देखा होगा कि हमारे इर्द गिर्द कई ऐसे लोग होते हैं जो कि बोलने की जिन्हें बहुत ज़्यादा आदत होती है, और उनसे जब बात करते हैं तो वो हमारी आधी बात को सुनकर एक फ़र्क सा आंसर कर देते हैं। वो इसलिए होता है क्योंकि वो दूसरे की बात को सुन ही नहीं रहे होते। अक्सर हम दूसरे की बात को आधा सुनते हैं और अपने जहन में ज़्यादा बोल रहे होते हैं, और यही हमारा तरीका खुदा के साथ भी होता है। जब हम खुदा की हज़ूरी में बैठते हैं तो हम अपनी लंबी लंबी दुआएं करते हैं, अपनी ज़रूरतों को बार बार रिपीट करते जाते हैं, और हम समझते हैं कि शायद खुदा को अभी सुनाई नहीं दिया तो अब हम बार बार उसे एम्फसाइज़ करेंगे तो खुदा को ज़्यादा पता चलेगा। जबकि खुदा तो वो है जो हमारे पैदाइश से क्या, इस दुनिया के बनने से पहले मेरी और आपकी आज की हर फीलिंग और पेन और सफरिंग को जानता है, आने वाले वक्त को जानता है, वो सब कुछ जानता है। लेकिन वो हमारी ताबेदारी मांगता है, वो हमारे से रिश्ता मांगता है, ऑनेस्टी मांगता है, खामोश रहना मांगता है। क्योंकि जब हम खामोश होते हैं तो हम ट्रस्ट शो करते हैं। इसकी मैं आपको एग्जांपल इस तरह से दूंगी कि जब कौम बनी इसराइल मिस्र से निकली और बहर कुलज़म के किनारे पहुंची, और वहां पर उन्होंने देखा कि आगे एक बहुत बड़ा समंदर ठाठे मार रहा है और पीछे मिस्री फ़ौज आ गई है, और वो घबरा गए, बेतकाद हो गए, बुड़बुड़ाने लगे, मुंह बंद नहीं रखा उन्होंने। और उस खुदा पर जिसने बेतहाशा मौजज़े किए, जिसने दिन को बादल और रात को आग का स्तून उनकी रहनुमाई के लिए रखा, उस खुदा को भूल गए, उस पर शक किया, और उन्होंने कहा कि शायद खुदा हमारी यहाँ पर कब्रें बनाने के लिए हमें ले आया है। अपना उन्होंने मुंह बंद नहीं किया, और ना सिर्फ खुदा की आवाज़ को इग्नोर किया, खुदा को हर्ट किया। और हम भी ऐसा ही करते हैं, हम अपना बोलना बंद ही नहीं करते। और खुदा ने आगे से क्या कहा, चुपचाप खड़े रहो और खुदावंद के बड़े काम को देखो। अगर मैं और आप आज खुदा के बड़े काम को देखना चाहते हैं तो हमें खामोश होना है, क्योंकि खुदा कहता है कि चुपचाप खड़े रहो, खामोश हो जाओ। जब बहुत ज़्यादा हम देखते हैं कि मसीह यीशु जब कश्ती में सो रहे थे और खुदावंद यीशु उठे और उन्होंने कहा कि तुम्हारा एतकाद कहाँ गया, और उन्होंने हवा और पानी को भी खामोश होने को कहा। जब खामोशी होती है तो खुदा का काम जाहिर होता है। जब खामोशी होती है तो खुदा की आवाज़ सुनाई देती है। हम खुदा की आवाज़ सुनना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि जैसे दूसरे प्रॉफिट्स के साथ खुदा बात करता था, हमारे साथ भी करे। वो आज भी करता है, वो ज़िंदा खुदा है। वो इसलिए हम नहीं सुन सकते क्योंकि हम खामोश नहीं होते, हम बेतकादी में रहते हैं। हमारा मुसलसल बोलना बेतकादी है। एक बच्चा अगर बाप के सामने बोलता ही जाए, ज़िद ही करता जाए, मुझे दे दो, मुझे दे दो, मुझे दे दो, तो यकीनन बाप भी चिढ़ जाएगा, और उसे इसी बात का यकीन होगा कि ये बच्चा मेरे पे ट्रस्ट नहीं कर रहा कि मैं दूंगा। वो तो एक नादान बच्चा है, लेकिन हम नादान नहीं, हम एडल्ट होकर इस तरह करते हैं। और कलाम क्या कहता है कि हमें वक्त के साथ मैच्योर होना है। अगर हम सारी ज़िंदगी
بچوں کی طرح صحیح ایٹیٹیوڈ خدا کے سامنے رکھیں، ایک میچور ایٹیٹیوڈ نہ رکھیں، تو وہ رشتے کی ڈیولپمنٹ نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہم نے مسیح میں گرو نہیں کیا، ہم نے کلام پر اعتقاد نہیں کیا، ہم نے خاموش ہونا نہیں سیکھا۔ داؤد نبی کہتا ہے کہ میرے منہ پر نگہبان بٹھا۔ منہ پر نگہبان کا ہونا بہت ضروری ہے، ورنہ ہم ہر وہ بات بولتے ہیں جو کہ نہ صرف خدا کو ناپسند ہوتی ہے، بلکہ اس سے ہم شیطان کو الاؤ کرتے ہیں کہ ہماری زندگی میں وہ غلط کام کرے، کیونکہ ہمارا یہ منہ ہی ہے جو خدا کو الاؤ کرتا ہے یا شیطان کو الاؤ کرتا ہے۔ اس منہ سے ہی کلام نکلتا ہے اور دنیا جیسے خلق ہوئی، خدا نے کہا اور ہو گیا۔ اسی منہ سے لعنت نکلتی ہے، اسی منہ سے برکت نکلتی ہے۔ اس پر نگہبان کا ہونا، اس پر لگاموں کا بیٹھنا بہت ضروری ہے۔ ہم وہ لفظ منہ سے نکالیں جو باعث برکت ہو، کیونکہ ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ہم آج جو بھی بول رہے ہیں، جو بھی کہہ رہے ہیں، وہی عمل میں آئے گا۔ اکثر ہم کہتے ہیں کہ میرے ساتھ تو برا ہی ہوگا، اور برا ہوتا ہے، اور ہم کہتے ہیں دیکھا میں کہہ رہا تھا نا، یا میں کہہ رہی تھی نا کہ برا ہوگا۔ وہ اس لیے کہ ہم نے الاؤ کیا اپنے منہ سے۔ ہمارا بولا جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ میں آج یہی آپ سے کہوں گی کہ خدا سے یہ دعا مانگیں کہ مجھے وہ حکمت دانائی دے، کیونکہ حکمت کی کتاب جو ہے، امثال کی کتاب جو ہے، وہ یہی کہتی ہے کہ احمق بھی جب تک خاموش رہتا ہے وہ عقل مند لگتا ہے، اور احمق کو جواب دے مبادا وہ اپنی دانست میں عقل مند نہ ٹھہرے، اور احمق کو جواب نہ دے کہ تو بھی اس جیسا نہ ہو جائے۔ یعنی کہ بولنے کا ایک ہمارا خاص وقت ہے، ہمیں بولنے میں بہت محتاط ہونا چاہیے، کیونکہ جو کچھ میں بول رہی ہوں میں وہی ہوں، میں جو کچھ سوچتی ہوں میں وہی بولتی ہوں۔ اور جیزس نے کہا تھا کہ ایک چشمے سے دو طرح کے پانی نہیں نکل سکتے، کہ کھارا بھی اور میٹھا بھی۔ میں منہ سے تو بہت اچھا بولوں لیکن میری سوچیں بھری پڑی رہیں، نیگیٹو سوچیں رہیں۔ خدا جو ہے وہ سچائی کا خدا ہے، وہ سب کچھ جانتا ہے۔ اس وقت مجھے اور آپ کو صرف اور صرف خدا سے یہ مانگنا ہے کہ میرے منہ پر نگہبان بٹھا، تاکہ ہم خدا کے مقبول ٹھہریں۔ اور جب ہم خاموش ہونا سیکھتے ہیں تو ہم زندگی میں بہت بڑے بڑے کام دیکھ سکتے ہیں۔ جیسے خدا نے قوم بنی اسرائیل کو کہا تھا خاموش ہو جاؤ، چپ چاپ کھڑے رہو، اور خاموشی میں سیکرٹ پلیسز میں آنا خدا کو پسند ہے، وہاں پہ بات چیت کی جاتی ہے خدا کے ساتھ۔ کیا آپ چاہتے ہیں کہ خدا کی آواز کو سنیں؟ تو پھر خاموش ہونا پہلے سیکھیں۔ جو ہم ریئل ورلڈ میں، یہ مطلب جو فزیکل ورلڈ میں ہم کرتے ہیں، اسی کا جو ایک شیڈ ہے وہ اسپرچل ورلڈ میں ہو رہا ہوتا ہے۔ اگر میں نے فزیکل ورلڈ میں خاموش ہونا نہیں سیکھوں گی تو میں اسپرچل ورلڈ میں بھی خاموش ہونا نہیں سیکھوں گی۔ خاموش ہونا تابع ہونا ہوتا ہے، خاموش ہونا بڑے کاموں کو، خدا کے بڑے کاموں کو ہونے کو الاؤ کرنا ہوتا ہے، معجزات کو الاؤ کرنا ہوتا ہے۔ خاموش ہونا خدا کی عزت کرنا ہوتا ہے۔ میرے پیارے بہنوں، بھائیوں، بزرگوں، بچوں، میں آپ سے یہی درخواست کروں گی کہ خاموش رہنے کی پریکٹس کریں۔ ہمارا جو بہت زیادہ بولنا ہے یہ نہ صرف ہمیں غلطی سے میں ڈالتا ہے، کیونکہ کلام کہتا ہے کہ بہت زیادہ جب ہم بولتے ہیں تو غلطی سے خالی نہیں رہتے۔ ہمیں وقت پر بولنا اور وقت پر خاموش رہنا کلام سکھاتا ہے، اور خدا کے سامنے خاموش رہنا تو بہت ہی خوبصورت ہے، کیونکہ پھر ہم اس کی آواز سن سکتے ہیں، اس ریلم میں انٹر ہو سکتے ہیں جہاں پر وہ خود ہمارے ساتھ موجود ہوتا ہے۔ خدا آپ سب کو برکت دے اور توفیق دے کہ ہم جو روز بروز چھوٹی چیزیں سیکھتے ہیں، باتیں سیکھتے ہیں، ان کو ہم اپنی زندگی میں اپلائی کریں، پریکٹس کریں، تاکہ ہم اس میں گرو کرتے جائیں اور ہماری روحانی زندگی ایسی ہو جس میں خدا یسوع خود نظر آئے، اور ہم پولوس کی طرح کہہ سکیں کہ اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے۔ آمین۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ میری آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ میری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، کیونکہ میرا ان ویڈیوز کو بنانے کا مقصد یہی ہے کہ کلام زیادہ زیادہ پہنچے اور ہم سب ایک دوسرے کو انکریج کریں اور انکریج ہوں۔ میرا آپ سے یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ آپ جو بھی ٹاپکس چاہتے ہیں کہ ہم ان پہ ڈسکس کریں وہ مجھے ای میل کریں۔ میرا ای میل اس پر لکھا آتا ہے کہ arise.farah@gmail.com۔
ہم ان کانٹیکٹ رہیں گے ہمیشہ۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ ہم مل کے دعا کرتے ہیں تاکہ خدا ہمیں منہ پر پہرا بٹھانا سکھائے۔ اے میرے آسمانی باپ، میں تیرا شکر ادا کرتی ہوں اس خوبصورت وقت کے لیے۔ اس وقت جو تو نے ہمیں سکھایا کہ ہم نے منہ پر پہرا بٹھانا ہے، یہ ہم خود سے نہیں کر سکتے، لیکن تیری مرضی ہو، اور جب تیرا پاک روح ہماری مدد کرتا ہے تو ایسا ہوتا ہے۔ اے روح پاک، ہم میں سے ایک ایک کو جو یہ ویڈیوز دیکھ رہے ہیں، ہم سب کو اپنے منہ پر لگامیں ڈالنا سکھا تاکہ ہم تیری آواز سن سکیں۔ یہ سب تیرے نام میں مانگتے ہیں، آمین۔